ہر سال کی طرح ماہ رمضان المبارک کے آخری جمعے کو جو ہے وہ یوم القدس کے مناسبت سے یہ جلوس جو ہے وہ ہر سال نکلتا ہے اور پرامن جلوس نکلتا ہے. اس بار بھی چونکہ آنے والا جو جمعہ ہے جو آخری جمعہ ہے اس پر عید بھی ہو سکتی ہے اگر 29 کا چاند ہوا, تو اس لیے اسی جمعے کو جو ہے وہ یوم القدس قرار دیا گیا. اور اس کا مقصد یہ تھا کہ اسرائیل جو غاصبانہ قبضہ کیے ہوئے ہے ہمارے مقدس بیت المقدس پر, مقدس جگہ پر جو ہمارا قبلہ اول تھا, تو اس کی آزادی کی خاطر اس میں جو ظلم و بربریت ہو رہی ہے اور نماز گزاران پر جو بار بار وہ حملے کر رہا ہے اور انہیں گھسیٹ کر باہر نکال رہا ہے, قتل عام کر رہا ہے, نہتے بچوں پر ظلم کر رہا ہے, اس کے خلاف جو ہے وہ ہر سال یہاں یہ پرامن جلوس ہم نکالتے ہیں. آج بھی تنظیم المومنین منڈی کے بینر کے تلے جو ہے یہ پرامن جلوس المصطفیٰ جامع مسجد منڈی سے نکال کر جو ہے یہ امامیہ پارک میں اختتام پذیر ہوا, اور یہاں پر عالی جناب حجت الاسلام والمسلمین مولانا فرمان حیدر صاحب قبلہ نے آج کی اس دن کی مناسبت پر جو ہے وہ روشنی ڈالی.